محترم جناب مقبول صاحب یو ایس اے، السلام علیکم، ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ پر یاد فرمایا. آپ نے سوال پوچھا، اگر بیوی معمولی تنازعات پر طلاق مانگے تو کیا نکاح برقرار رہتا ہے؟ بیوی کے طلاق مانگنے سے نکاح پر کوئی فرق نہیں پڑتا جب تک کہ شوہر طلاق نہ دے. قرآن مجید فرقان حمید نے نکاح کی گرہ جو ہے وہ عورت شوہر کے ہاتھ میں رکھی، لہذا بیوی اگر 10,000 مرتبہ بھی طلاق دے یا لفظ طلاق استعمال کرے، آپ کو کہے کہ میں نے تمہیں طلاق دے دی، تو اس سے طلاق واقع نہیں ہوتی.